بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈ. السلام علیکم ویورز. ویلکم بیک ٹو مائی چینل. امید کرتے ہیں کہ آپ سب خوش اور خیریت ہوں گے. تو اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ ایسے ہی خوش اور خیریت رکھے. تو آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے لے کے ہیں خوبصورت سے ڈفرینٹ کلر ڈفرینٹ ڈیزائنس کے لے کے آئے ہیں ایئر رنگس جو کہ بہت ہی خوبصورت سے ہیں ڈفرینٹ کلر ڈفرینٹ ڈیزائن میں ہیں. تو ویورز امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے. تو اسے لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا اور ہمیں فیڈ بیک دے کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری آج ویڈیو کیسی لگی. تو ویورز جیسے کہ آپ کو آج کی ویڈیو میں ہم دکھا رہے ہیں خوبصورت سے ایئر رنگس جو کہ بہت ہی خوبصورت سے ہیں ڈفرینٹ کلر اور ڈفرینٹ ڈیزائن میں. تو ویورز ہمیں فیڈ بیک دے کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی. ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگے. ہمیں اس لائک شیئر اینڈ کمنٹ ضرور کیجیے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا تاکہ ہماری ہر نئے آنے والے ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے اور آپ ان سے آئیڈیاز کیری کر سکے. جیسے کہ ویورز آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم آج کی ویڈیو آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت لے کے آئے. تو ویورز اگر یہ آپ کو پسند آئے تو اسے اپنے فرینڈز ریلیٹیو اور نیبرز سے ضرور شیئر کیجیے تاکہ وہ بھی ہماری خوبصورت اور ڈیسنٹ فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیو سے آئیڈیاز کیری کر سکے. تو ویورز اگر آپ یہ پسند ہے تو اسے اپنے ویورز اگر آپ کو یہ پسند آئے تو آپ اسے اپنے کسی بھی قریبی مارکیٹ سے ایزیلی پرچیز کر سکتے ہیں, جولری شاپ سے آن لائن بھی پرچیز کر سکتے ہیں. ویورز اگر یہ آپ کو ڈیزائن پسند آئے تو آپ اسے اپنے کسی بھی قریبی مارکیٹ جولری شاپ سے ایزیلی بنوا سکتی ہے. بہت ہی خوبصورت سے آپ کو ایئر رنگز دکھائے جا رہے ہیں ڈیسنٹ سے ڈیزائنس میں. ویورز اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا تاکہ ہماری ہے نئی آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے اور آپ ان سے آئیڈیاز کیری کر سکیں. تو ویورز آپ کو ہمارے چینل پہ ہر ٹائپ کی خوبصورت سے ڈیسنٹ سے فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز دکھائی جاتی ہیں ڈفرینٹ اسٹف میں, ڈیسنٹ سے خوبصورت سے ڈفرینٹ ڈریسز, ڈفرینٹ جولی گولڈ میں, جیم اسٹون میں, ایئر جیم اسٹون میں, گولڈ میں اور ڈائمنڈ میں اور روبی وغیرہ میں, ڈیسنٹ سے شوز, خوبصورت سے سینڈلز, شوز, ہائی ہیلز, لیدر وغیرہ میں خوبصورت سے ہینڈ بیگس دکھائے جاتے ہیں ویئرس. تو ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ اس ٹائپ کے فیشن سے ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں. ویئر اگر آپ اپنی چوائس کے مطابق ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمیں کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا کہ آپ کس ٹائپ کے فیشن سے ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں. ان شاء اللہ ہم آپ کی چوائس کے